नाज़रीन, पिछले 48 से 72 घंटों के अंदर पाकिस्तान में जो कुछ हुआ है उसने पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल शाफिया है उसका एक चेहरा वो ऐसा दिखाया है जो हमें शायद पता तो था लेकिन बहुत कम देखने को मिलता था। आप जब हमारे टॉक शोज़ देखते हैं उसके अंदर मुख्तलिफ जमातों के जो अफराद उन्हें रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं वो जो बैठते हैं और आपस में बहस तकरार करते हैं, या आप इनको जलसों को देखते हैं, इनकी तकारीर को देखते हैं तो लगता है ये एक दूसरे से इंतहाई सख्त किस्म की नफरत करते हैं। ये एक दूसरे का चेहरा भी नहीं देखना चाहते, ये एक दूसरे के साथ बैठ के बात करने के लिए भी तैयार नहीं है। लेकिन एक ऐसी कॉमन चीज़ है जिसके ऊपर एकदम ये सब के सब एक हो जाते हैं, और वो है जब एक दूसरे के लिए मराद के लिए कुछ करना हो। ऑपोजिशन हो या हुकूमत हो, चाहे वो कोई भी असेंबली हो, सारे गिले शिकवे ख़त्म हो जाते हैं, सब हंसी खुशी रहना शुरू हो जाते हैं, सब एक एक करके कागज़ों के ऊपर सिग्नेचर करने के लिए भी तैयार हो जाते हैं। और उसके बाद ना इनको कोई बुरा लगता है, ना इनको कोई चोर लगता है, ना इनको कोई डाकू लगता है। और फिर अवाम ये सोचने पे मजबूर होती है कि काश इतने ही प्यार, मोहब्बत और दोस्ती के साथ हमारे लिए भी कभी कुछ कर लिया करें, हमारे लिए भी कोई ऐसी कानून साजी कर लिया करें जिसमें ना कोई लड़ाई हो, ना जिसमें असेंबली के अंदर कागज़ फाड़े जाएं, ना एक दूसरे को चोर चोर के नारे लगाए जाएं। आखिर ऐसा क्यों नहीं हो सकता? और क्या इस कल्चर के अंदर जो भी जाता है, क्या वो इस कल्चर का गुलाम बन के रह जाता है? उसे वो सब कुछ चाहिए जो दूसरे को मिला है। जिस तरह क्लास के अंदर अक्सर औकात अगर किसी बच्चे को अच्छा काम करने के ऊपर 1 स्टार दे दिया जाए तो दूसरा बच्चा, चाहे उसने उतना अच्छा काम किया हो या ना किया हो, वो कहता है स्टार मुझे भी चाहिए। शायद यही स्टार हमारे सियासतदानों को आज एक ब्लू पासपोर्ट की शक्ल में चाहिए। शायद यही स्टार आज उनको एक VIP प्रोटोकॉल की शक्ल में चाहिए। शायद यही स्टार आज जब वो मोटरवे के ऊपर सफ़र करते हैं तो उनको इस शक्ल में चाहिए कि हमें टोल टैक्स ना देना पड़े, हमें टोल का जो पैसे हैं, जो चार्जिंग है, वो हमें ना देनी पड़े। इतनी छोटी छोटी मासूम ख्वाहिशें हैं हमारे इन सियासतदानों की। इसी पे मज़ीद बात करेंगे। आज 4 सीनियर सहाफ़ी हमारे साथ मौजूद हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं नुसरुल्लाह मलिक साहब, उनके साथ मौजूद हैं इसार राना साहब, और हमारे साथ हैं इकरारुल हसन साहब और इमरान शफकत साहब। तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। नुसरुल्लाह मलिक साहब, ये एतराज़ सही है इनके ऊपर कि जनाब इतनी ज़्यादा हवस है कि ब्लू पासपोर्ट भी चाहिए, टैक्स भी, टोल भी नहीं हमने देना, जबकि टोल 500, 1000, 1200-1300 रुपये होता है, मतलब, लेकिन वो भी नहीं देना, हमें प्रोटोकॉल भी चाहिए। और फिर ये बिला तफरीक होता है, कोई भी जमात हो, उसका किसी भी सूबे से ताल्लुक़ हो, वो कहते हैं जनाब अगर दूसरे सूबे को मिला तो हमें भी चाहिए। सही है, इनका डिमांड सही है। देखिए मंसूर साहब, हमें इस सारे मसले को समझने से पहले ये जानना चाहिए कि ये इशराफिया की सियासत है। पाकिस्तान की सियासत जो है वो आम आदमी की सियासत नहीं है, ना गरीब आदमी का सियासत से कोई लेना देना है। आप तसव्वुर कीजिए कि हर सियासी जमात कहती है जी कि वो अवाम के हकूक़ के लिए सियासी जमात बना रहे हैं, लेकिन आप ज़रा देख लें, सारे अरकान असम्बली को उठाकर देख लें, आप पार्टी के ओहदे देख लें, वो उस आदमी को दिए जाते हैं जो मेरे ख्याल में ज़्यादा मालदार आदमी होता है। वो जो नहीं मालदार होता वो आके बन जाता है। अब ये इशराफिया का गठजोड़ है जिसमें अगर आप माजी में भी एतराज़ात करें, लोग कहते थे शुगर माफिया किसी एक सियासी जमात का नहीं है। हर सियासी जमात के जो है रहनुमा उनकी शुगर मिले। आपने टेक्सटाइल इंडस्ट्री और आपने कॉटन, हर सियासी जमात तो नहीं, हर सियासी जमात तकरीबन आप देख लें जो बड़ी सियासी जमातें हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्ता लोग भी हैं, मुस्लिम लीग कायद आज़म से भी वाबस्ता हैं, पीपल्स पार्टी से भी वाबस्ता हैं। ये नुसरत दरिशक साहब की जो मिलें थी किसकी थी? अच्छा, दरिशक, अच्छा, उनका नाम आपने देखिए, बहुत से लोग ऐसे और भी हैं जो इनके जो है वो सारे लोग। और फिर जिस तरीके से हमारे यहाँ सिर्फ जो महज ज़बानी कलामी एक दूसरे के ऊपर तनकीद की जाती है, ये समझना चाहिए आपके उन कारकुनों को, उन सपोर्टर्स को और उन सोशल मीडिया वर्कर्स को जो सुबह शाम अपनी जमातों की खातिर एक दूसरे को गालियाँ दे रहे होते हैं। शाम को अगर इस्लामाबाद में भी आप चले, आप बखूबी वाकिफ़ हैं कौन कौन इकट्ठे बैठ के गप्पे लगाता है, कौन कौन इकट्ठे बैठ के खाने खाते हैं आपके सामने, यानी वहाँ उनकी कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होता, आपस में बैठ के बड़े आराम से मजे से। अच्छा, ये सब कुछ तो फिर भी पब्लिक डोमेन के रेस्टोरेंट्स में होता है ना, जहाँ पे पब्लिक देख रही होती है। घरों में जो ये आपस में एक दूसरे को मिलते हैं, उसमें और रिश्तेदारियाँ जिस तरह आपस में की हुई, मैं रिश्तेदारियाँ उसमें मैं चूँकि कुछ ख़वातीन का नाम नहीं लेना चाहता, मुनासिब नहीं होता। पिछले दिनों मैं इस्लामाबाद में किसी घर में खाने पर गया, वहाँ मुख्तलिफ़ जमातों की ख़वातीन भी थी, मुख्तलिफ़ जमातों के जो है वो रहनुमा भी थे। और यकीन माने कि एक जमात जो ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, बाकी उनके दोस्त उनकी जमात को बड़ा बुरा भला कह रहे थे, तो आगे से हाँ मिलाए जा रहे थे। यानी वो अपने चूँकि खुश गपियों में उन्हें अपनी जमात की कोई परवाह नहीं है। अब ये जो सोशल मीडिया पर बैठे हुए हमारे दोस्त हैं, हमारे बरखुरदार हैं, भाई हैं हमारे छोटे, उनको ये एहसास होना चाहिए कि मराद की खातर, गाड़ी पर झंडा लगाने की खातर और मराद लेने की खातर ये सब इकट्ठे हैं। आप देख रहे हैं इस मुल्क में अपोजिशन लीडर लोग क्यों बनते हैं, वो भी एक सीनियर मिनिस्टर के बराबर मराद है, उसकी खातर पार्टियों के अंदर बड़ी जोड़ तोड़ होती है। हुकूमत तो छोड़ें, अपोजिशन के बेंचों पे बैठने वाले लोग
پارلیمانی سیکرٹری کیوں بنتے ہیں؟ یہ سارے سیکرٹری جو کمیٹی بنتی ہے اس کے لیے لوگ کیوں بےتاب ہوتے ہیں؟ جھنڈے والی گاڑی میں ڈپٹی اپوزیشن لیڈر بھی ہم بنتے ہیں کہ جناب ایک دفتر جو ہے رانا صاحب کو پتا ہے کہ جناب سامنے اپوزیشن لیڈر کا کمرہ ہے، اس کے سامنے ڈپٹی اپوزیشن لیڈر کا کمرہ ہے، آپ کو آفس چاہیے، آپ کو جناب سارے پروٹوکول چاہیے، آپ کو ساری مراحت چاہیے، اور اس ایجنڈے پہ سارے اکٹھے ہوتے ہیں۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں سیاست ایک کاروبار ہے، سیاست اختیارات حاصل کرنے کا نام ہے، سیاست اپنے آپ کو مزید طاقتور کرنے کا نام ہے، سیاست کوئی عوامی خدمت کا نام نہیں ہے۔ کوئی ریاست مدینہ کا نام لیتا ہے وہ بھی جھوٹ بولتا ہے، کوئی عوام کے حقوق کی جنگ لڑنے کی بات کرتا ہے وہ بھی جھوٹ بولتا ہے، جو کہتا ہے مجھے رات کو نیند نہیں آتی عوام کی خاطر وہ بھی جھوٹ بولتا ہے۔ رانا صاحب اس میں سب سے کم گلا کس سے بنتا ہے اور سب سے زیادہ گلا کس سے بنتا ہے، کس سیاسی جماعت سے بنتا ہے؟ دیکھیے ساری سیاسی جماعتیں ایک سی ہیں، ایک ملک صاحب کی بات سے ایگری کرتا ہوں۔ کیا پی ٹی آئی، کیا پیپلز پارٹی، کیا نون لیگ، کیا جماعت اسلامی، سب ایک سی ہیں۔ اگر ان میں فرق ہے تو صرف عمران خان کا ہے، کیونکہ عمران خان بھی تو ایک سیاسی جماعت کے رہنما۔ میں عرض کرنے جا رہا ہوں، مجھے پتا تھا کہ آپ مجھ سے یہ سوال کریں گے تو میں تیار تھا ذہنی طور پہ کہ آپ نے مجھ سے کیا سوال کرنا ہے۔ جی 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 نہیں، آپ کی موجودگی میں میں ایزی نہیں ہوتا، ہر وقت میں جو ہے نا آن ٹوز ہوتا ہوں۔ تو بات یہ ہے کہ ان میں فرق ہے صرف عمران خان۔ نہ عمران خان کی آئی پی پی ہے اپنی، نہ اس کا گھی مل ہے، نہ چینی کا کارخانہ ہے، نہ بیرون ملک اس کی کوئی جائیداد ہے، جو جائیداد ہے وہ پاکستان کے نام ہے، ٹھیک ہے؟ تو فرق تو ہو گیا۔ جبکہ نون لیگ کے جو قائدین ہیں مین، ان کی اپنی آئی پی پیز ہیں اور شوگر ملیں ہیں۔ پیپلز پارٹی کے جو مین قائدین ہیں ان کی آئی پی پیز ہیں، شوگر ملیں ہیں، اب اور جو جماعتیں ہیں۔ واحد ان میں عمران خان ایک ایسا ہے نہ جس کی کوئی آئی پی پی ہے، نہ شوگر مل ہے، نہ کوئی آٹا مل ہے، نہ کوئی آئرن مل ہے، نہ اس کا باہر جائیداد ہے، نہ اس کا کوئی باہر کاروبار ہے۔ تو فرق تو ایک ہی ہے ان سب میں، عمران خان۔ اور اسی وجہ سے پی ٹی آئی کی قیادت سمیت سب نے مل کے اسے جیل پھینک دیا اور انہوں نے کہا نکرے لاؤ۔ پی ٹی آئی کی قیادت؟ جی جی میں آپ کو بالکل بتا رہا ہوں۔ جی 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 یہ کیا الزام؟ آپ اندازہ کرنا ہے، سن لینا ملک صاحب، باقیوں پہ الزام شکر آج ختم ہو نہیں نہیں میں کہہ رہا ہوں کہ سارے چٹو بٹے ایک کوئی رہا معامدے نہیں، کوئی فرق ہی نہیں۔ فرق ہے کہ عمران خان تھا وہ اس کی جماعت کو بھی نہیں قبول، یہی وجہ ہے۔ پی ٹی آئی کی موجودہ قیادت کہہ رہے ہیں؟ جی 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 اچھا بھائی، جو اس کے ساتھ کمیٹڈ تھی ان کے تو تسی کن پھڑاتے، معافیاں منگواتیاں یا پجاتا یا سزائے ہو گئے یا وہ فارغ ہو گئے، بیرسٹر گوہر ہو گئے، یہ جتنی قیادت ہے سلمان اکرم راجہ جو آپ نام لیے جائیں میں ہاں کیے جاؤں گا۔ کیا کر رہے ہیں یہ لوگ؟ سہیل آفریدی صاحب، سہیل آفریدی دیکھیں وہ جو تھا نا کہ وہ سونی آتی تھی کچے گھڑے کے اوپر، اگر اس میں عشق عمران سہیل آفریدی والا ہوتا نا، وہ کہتی مجھے لائف جیکٹ پہ رہو پہلے، پھر مجھے کشتی دو جو ڈوبے نا، پھر چپو دو جو چلانے والے ہوں، اور آگے دو بندے ہوں جو یہ دیکھے کو آگے شارک مچھلی کوئی کچھ آ تو نہیں رہا، پھر وہ عشق فرماتی۔ تو آپ نے سہیل آفریدی صاحب کو سونی کے ساتھ ملا دیا؟ نہیں سونی اوپر ہے، ملایا نہیں ہے، سونی کا گریڈ اوپر ہے، وہ تو کچے گھڑے پہ آتی تو تھی۔ یہ سہیل آفریدی صاحب کا مہوال کون ہے؟ نہیں وہی تو کہہ رہا ہوں کہ سونی کچے گھڑے پہ آتی تھی نا۔ اچھا، جو سہیل آفریدی صاحب ہے نا، ان کا مہیوال کوئی نہیں ہے، ان کا مہیوال ویسے ہی تصوراتی ہے جیسے ملک صاحب کے تصور کے اندر ہو سکتا ہے میاں صاحب بہت نیک پارسا ہوں، ایک بات مثال مائنڈ نہ کرے، میں ویسے ایک بات کر رہا ہوں، نیک پارسا مانتا بھی کسی نہیں وہ میں نے کہا شاید آپ کو اس پہ غصہ چڑھ جائے۔ تو فرق ان میں سارے کرپٹوں میں ایک ہے کہ عمران خان ہے جس پہ آپ کوئی الزام نہیں لگا سکتے کہ اس نے سارا کچھ کیا۔ ویسے آپ نے آگے جانا ہے لیکن میں ان کو بتا دوں، دیکھیں عمران خان کا کاروبار کوئی نہیں ہے، فیم بہت بڑا کاروبار ہوتا ہے۔ اب دیکھیے بہت سے میں نام مذہبی لیڈرشپ بھی بہت سے ایسے ہوتے ہیں کوئی کاروبار نہیں کرتے، اس لیے کہ لوگ پیسے دیتے ہیں، اور جس کے پاس فیم کا کاروبار ہو اس کو کوئی فیکٹری لگانے کی کیا ضرورت ہے؟ کیوں ذلیل ہونے کی ضرورت ہے؟ نہیں فیم اہمی تو نہیں کسی بات پہ دیکھیں فیم جو ہے اس کی بڑی لمبی بحث ہے، کیسے مل گیا، کیسے ملا، کیسے کی ملا، مطلب تسی آؤٹ کتنے ندی تھا؟ میری گزارش سن لیں، نہیں مجھے کیا مطلب کیسے ملا؟ کیا وہ واحد دنیا کا کپتان ہے جس کی کپتانی میں سب سے زیادہ اس کا آؤٹ کیے، اس نے ورلڈ کپ جیتا، تسی جیتا ایسی جا کے؟ اتنا بڑا فٹ بالر سر رونالڈو، ٹھیک ہے، سارے ایوارڈ جیت گیا، ورلڈ کپ نہیں جیت سکا۔ سر گزارش ہے، دیکھیں میں ان کو جناب جو ہے نا، اکیلے عمران خان ورلڈ کپ تو جیتا بھی نہیں ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ باقی ٹیم پوری تھی۔ تو نام تو کپتان کا ہی ہوتا ہے نا، سن تو لیں ضرور، برداشت کر لیں، کپتان کا ہی نام ہوتا ہے۔ جاوید میاں داس صاحب کو بھی فیم تھا، آپ پھر یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف نے دھماکہ کیا تو باقی لوگوں نے کیا؟ سر میں آخری جملہ آپ سے عرض کر دوں، جن کی
ایون گدی ہوتی ہے نا، ان کو بھی کاروبار کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. اچھا. جب آپ کو چیزیں مفت میں ملتی ہوں، پیسے مفت میں ملتے ہوں، آپ کو ٹریولنگ آپ کی مفت میں ہو، بندے کو پیسے آنے ہیں نا جی، آپ کے گلے میں سسٹم چلنا ہے تو آپ وہ اپنے سسٹم چلا رہا ہے، وہ اپنے بچوں کے لیے نہیں جائیدادیں اکٹھی کر کے رکھ رہا. وہ اگر اس کا جتنا چل رہا ہے اتنا ہی چلا رہا ہے. وہ اس نے یہ نہیں کیا کہ ملک سے باہر جو ہے کو فلیٹ خرید کے رکھ لی ہوں، محل خرید لی ہوں، ملک سے باہر اس نے جا کے فیکٹریاں بنا لی ہوں. ملک سے اس نے جو بنایا پاکستان. لقمہ ایک دینا چاہ رہا ہوں کہ عنایت حسین بھٹی صاحب کا بھائی تھے چھوٹے، کیفی صاحب، ان کا انٹرویو ہو رہا تھا تو ان سے پوچھا کہ آپ کا پسندیدہ گلوکار کون سا ہے. انہوں نے کہا کہ ادھروں محمد رفیع ادھروں پائن. انہوں نے کہا کہ آپ کا پسندیدہ اداکار کون سا ہے، ادھروں دلیپ کمار ادھروں پائن. انہوں نے کہا آپ کا سب سے اچھا فلم پروڈیوسر کون سا ہے، ڈائریکٹر کون سا ہے. انہوں نے کہا ادھروں یش چوپڑا ادھروں پائن. تو ساڑھے خان صاحب تو یہ حال ہے، گل بلو پاسپورٹ دی ہو رہی ہے. وہ انہوں نے جناب عمران خان دا